دوریاں کب تک رکھو گے تم خدا کے حکم سے، دوریاں کب تک رکھو گے تم خدا کے حکم سے، دوریاں کب تک رکھو گے تم خدا کے حکم سے، اب تو آؤ روبرو تم، اب تو آؤ روبرو تم، اب تو آؤ روبرو تم، آ گیا رمضان ہے ہر مہینوں کا شہنشاہ، آ گیا رمضان ہے۔